السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ناظرین کرام، عزیز اور دوستو، بزرگوں اور بھائیو، اس سے پہلی مجلس میں ہم نے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین میں لوگوں کی تین قسموں کا ذکر کیا تھا. پہلی قسم جن پر اللہ نے انعام نازل کیا، جو حق کی تعلیم اور ہدایت کا علم کے باوجود ہدایت پر قائم رہے، یہ سب سے اعلیٰ قسم ہے. اور دوسری قسم جن پہ اللہ نے غضب اتارا، وہ لوگ تھے جن کے پاس علم تھا مگر عمل سے محروم تھے. تیسری قسم جن کے پاس نہ علم تھا نہ عمل تھا. تو ہم جب کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، تو ہم پہلی قسم کی نیت کریں کہ اللہ تو ہمیں صراط الذین انعمت علیہم، ایسے لوگوں کا راستہ دکھا جو انعام یافتہ لوگ تھے. دوسرا جو مسئلہ آیت سے ثابت ہوتا ہے، صراط الذین انعمت علیہم میں ایک پیغام اللہ نے ہمیں دیا کہ ہم انبیاء کی سیرت کو پڑھیں، صحابہ کی سیرت کو پڑھیں، سلف صالحین کی سیرت کو پڑھیں، سیرت النبی پڑھیں، قصص الانبیاء پڑھیں. حافظ ابن کثیر کی کتاب قصص الانبیاء ہے، سیرت النبی سیرت کی کتاب ہے اردو میں علامہ شبلی نعمانی صاحب کی، علامہ صفی الرحمن مبارک پوری صاحب کی الرحیق المختوم ہے، علامہ قادر سلیمان منصور پوری صاحب کی رحمۃ للعالمین ہے، اسی طرح سیر الصحابہ ہے، سیر الصحابیات ہے، صحابہ کی سیرت، صحابیات کی سیرت پڑھیں، انبیاء کی سیرت پڑھیں. تو صراط الذین انعمت علیہم کو ہم اچھی طرح پہچان جائیں گے کہ وہ کون لوگ تھے جن پہ اللہ نے انعام نازل کیا. ان کی زندگیوں کو پڑھنا، گویا اس آیت میں اللہ نے ہمیں ایک طرح سے مطالعہ کرنے کا، کثرت مطالعہ، سیرت کو پڑھنے کا حکم دیا کہ ان کو پڑھو گے اور انعامات کی تفصیل ان کی زندگی میں جانو گے تو تمہارے اندر اور تڑپ پیدا ہوگی ان کے جیسا بننے کی. تو سیرت نبوی کو پڑھنا، البدایہ والنہایہ حافظ ابن کثیر کی مشہور کتاب ہے، اس چیپٹر میں بڑی پیاری کتاب ہے، عربی میں ہے لیکن اردو میں ترجمہ بھی ہو چکا ہے. تو سلف صالحین کی سیرت کو کثرت سے پڑھنا، یہ دوسرا اہم پیغام صراط الذین انعمت علیہم میں اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے. تیسرا پیغام صراط الذین انعمت علیہم کہ دین کی نعمت دنیا سے بڑی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو لوگ اللہ کے غضب کا شکار ہوئے، جن پہ اللہ کا عذاب آیا، دنیا تھی ان کے پاس لیکن عذاب الہی کا شکار ہوئے نافرمانی کی وجہ سے، دین کی نعمت عذاب کو دور کرتی ہے، عذاب کا دفاع بن کر کھڑی ہو جاتی ہے. تو صراط الذین انعمت علیہم میں اللہ نے ہمیں دین سے جڑے رہنے کا حکم دیا اور کہا کہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے. مشہور حدیث عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا واقعہ کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، دیکھا کہ آپ چٹائی پر لیٹے ہوئے ہیں، رو پڑے، چٹائی کے نشانات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر تھے. کہا عمر کیوں رو رہے ہو؟ کہا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اللہ سے قریب ہیں، قیصر و کسرا سونے کے کنگن پہنے جو کہ کافر و فاسق ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے عمر، کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ ان کے لیے دنیا ہے اور ہمارے لیے آخرت ہے؟ تو صراط الذین انعمت علیہم میں ایک پیغام دیا گیا کہ دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں، بڑے بڑے لوگوں کی نعمتیں یا آرام و آسائش کو دیکھ کر ہمیں کبھی مرعوب نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو روتا ہوا دیکھ کر کے اسی انداز میں تسلی دی، ان کے لیے دنیا ہے، ہمارے لیے آخرت ہے، کیا تم اس سے راضی نہیں ہو؟ اور قرآن کی آیت الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اس آیت میں اللہ نے دین کی نعمت کو سب سے بڑی نعمت قرار دیا ہے. تو صراط الذین انعمت علیہم کا یہ تیسرا بڑا پیغام ہوا. چوتھا پیغام صراط الذین انعمت علیہم کا کہ جس کو اللہ تعالیٰ اس راستے پر چلاتا ہے جن پر انعام نازل کیا، انعام جن پہ عطا ہوا، جن کو انعام سے نوازا، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین،
تو اس راستے پر چلنے والے کو اللہ فطری اور دلی مسرت عطا فرماتا ہے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ چاہے مرد ہو یا عورت، جو نیک عمل کرے گا ایمان کی حالت میں تو ان کو پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، زندگی کا سرور، زندگی کا لطف، اور ان کے بہترین عمل کا بدلہ عطا کریں گے۔ اسی لیے بعض سلف صالحین کہتے تھے کہ اگر بادشاہوں اور وزیروں کے بیٹے جان جائیں کہ ہم کس طرح آرام کی زندگی میں ہیں، پرسکون، تو ہماری زندگی اور لائف کو پانے کے لیے وہ جھگڑ بیٹھیں۔ تو ایمان اور عمل صالح والوں کو اللہ جو مسرت اور خوشی دیتا ہے وہ بہت بڑا انعام ہے بندوں کے لیے، یہ چوتھا انعام ہے۔ اسی لیے ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب اور نرالا ہے، اور یہ صرف مومن کے لیے یہ نعمت ہے کہ اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ صبر کا بے حساب بدلہ دیتا ہے۔ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، اور اگر کوئی خوشی پہنچتی ہے تو شکریہ ادا کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ شکریہ ادا کرنے والوں کو نعمتیں بڑھا دیتا ہے۔ تو یہ چوتھا پیغام ہے کہ اس راستے پر چلنے والا ہمیشہ خوش و خرم رہتا ہے، کبھی وہ ٹینشن یا تناؤ میں نہیں رہتا۔ صراط الذین انعمت علیہم کا پانچواں پیغام کہ ہر قسم کی نعمت اللہ کے ہاتھ میں ہے، ساری نعمت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اگر آپ کو نعمت مل بھی گئی، اس نعمت کی لذت اگر اس نے چھین لیا تو نعمت سے محروم ہو جائیں گے۔ جیسے آپ کے پاس دولت ہے، اس کا استعمال نہیں کر پائے، کھانا پینا ہے، لذت چھن گئی، بیماری آ گئی، بہت سارے بڑے بڑے لوگ ہیں، ڈاکٹر نے یہ منع کر دیا، وہ منع کر دیا، تو نعمتوں کے باوجود نعمتوں سے فائدہ اٹھانا یا نعمتوں کے استعمال کے باوجود لذتوں سے محروم ہو جانا، اس کا کوئی نتیجہ نہیں، بس بے فائدہ زندگی ہے۔ تو نعمت کا اصل مالک اور حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ تو جب ہم کہتے ہیں ان کا راستہ جن پہ تو نے اپنی نعمتیں اور انعام نازل کیا، تو انعام اور نعمتوں کا مالک اللہ ہے، اس کی لذت بھی دینے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ تو یہ پانچ فوائد ہوئے صراط الذین انعمت علیہم کے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔